नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं खीरी.com और मैं हूं गुफरान अहमद। नाजरीन, रबीउल अव्वल शरीफ का मुबारक महीना शुरू हो चुका है और आज 3 तारीख़ है रबीउल अव्वल शरीफ की। पूरी दुनिया में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का यौम विलादत इंतहाई अक़ीदत व एहतराम और जोश व खरोश के साथ मनाया जाता है और ख़ास तौर से 12 रबीउल अव्वल शरीफ के मौके पर बेशुमार जगहों से जुलूस मोहम्मदी बरामद होता है। लखीमपुर खीरी ज़िले का तारीख़ी कस्बा खीरी, जहाँ कमोबेश 50 साल से जुलूस मोहम्मदी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बरामद हो रहा है और इस जुलूस में हज़ार लोग शिरकत करते हैं और कई दर्जन कमेटियां जो मजहबी अंजुमनें हैं वो शिरकत किया करती हैं। लेकिन जो जुलूस मोहम्मदी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो मरकज़ी कमेटी है वो अंजुमन रूह कायनात है और तकरीबन आधी सदी से अंजुमन रूह कायनात जुलूस मोहम्मदी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की क़यादत कर रही है, नेतृत्व कर रही है। 12 रबीउल अव्वल शरीफ के मौके पर निकलने वाले जुलूस के सिलसिले में क्या तैयारियां की जा रही हैं, और चूँकि अंजुमन रूह कायनात मरकज़ी कमेटी है और इसी अंजुमन रूह कायनात की हिदायत पर, इसके निर्देशन पर और इसकी क़यादत में तमाम अंजुमनें शिरकत करती हैं जुलूस में। अंजुमन रूह कायनात की आज मीटिंग हो रही है। मोहल्ला मुगली टोला और ये सैयदवाड़ा का ये बॉर्डर का इलाका है और इस वक्त जिस घर में हम मौजूद हैं ये घर मरहूम अब्दुल सईद ख़ान साहब उर्फ़ शब्बन ख़ान साहब मरहूम, जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, अल्लाह गरी के रहमत फरमाए, वो बरसहा बरस तक इस अंजुमन के वो सदर रहे हैं। उनके इंतकाल के बाद में अब ये ज़िम्मेदारी कस्बा खीरी नहीं बल्कि पूरे ज़िले की एक बहुत ही मारूफ़ शख्सियत जो हमारे दरमियान मौजूद हैं, बहुत सोशल वर्कर और मजहबी रहनुमा भी हमारे हैं, आली जनाब डॉक्टर मतलूब अहमद कुरैशी साहब, जो कि इस अंजुमन के सदर हैं। उनसे हम बात करेंगे और कुछ हज़रात से भी बात करेंगे और क्या तैयारियां की जा रही हैं, किस तरह से अंजुमन रूह कायनात जो दीगर अंजुमन हैं उनको क्या हिदायत देंगी और जुलूस में शामिल होने वाले लोगों से वो क्या अपील करेंगी, इस हवाले से बात की जाएगी। सबसे पहले तो हम यही जानना चाहेंगे कि जो आज आपकी मीटिंग हुई है, इस मीटिंग में क्या तय पाया है ख़ास जुलूस को लेकर? चूँकि हमारे पैगंबर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत का ये जुलूस है और ये हमेशा से 50 साल से पूरी शान व शौकत के साथ हमेशा से अंजुमन रूह कायनात की क़यादत में उठता चला आ रहा है। हमारे तमामी मेंबरान जो हमारे साबिक थे वो अब इस दुनिया में नहीं हैं और ख़ास कर जो हमारे बड़े भाई, हमारे मोहतरम, हमारे करम फरमा जनाब अब्दुल सईद ख़ान साहब, जिन्होंने करीब 49 साल इसकी क़यादत, बल्कि 48-49 साल क़यादत की, अब वो हमारी इस दुनिया में नहीं हैं। उनकी कमी हम लोग बहुत महसूस करते हैं, मगर ये एक दुनिया फ़ानी है, जो आया है वो जाएगा और कल हम नहीं होंगे, कोई इसकी दूसरी आदमी क़यादत करेगा। तो मगर हम लोगों ने हमेशा ये चाहा है कि जुलूस मोहम्मदी कस्बा खीरी का ये वाहिद ऐसा जुलूस है जिसके ऊपर हमेशा से नूरानियत, मोहब्बत और हुजूर की शान में जो जुलूस उठता है उसके तमाम मतलब ये हैं अंजुमनें इसको क़यादत में शामिल होकर देखती हैं और इसका असर तमाम मतलब कुर्जवार के लोगों में भी जाता है। और इन साल चूँकि पिछले साल में बरसात ने रहना डाल दिया था, मगर उम्मीद ये है कि ये साल अगर बारिश ने रखना नहीं डाला तो ये जुलूस इस साल तारीख़ी जुलूस होगा और हमारा कस्बा पूरा जगमगाएगा और पूरे कस्बे के अवाम, उनके दिलों में हुजूर की मोहब्बत और उनका जो वो है वो हमेशा से रहा है और उनकी अंदर की दीवानगी ये साबित करती है
کہ جلوس محمدی کھیری کا ایک تاریخی جلوس ہے جو قرب جوار کے کئی ضلعوں میں اس کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ آج یہ آپ کی پہلی میٹنگ ہے انجمن کی؟ جی ہاں، یہ آج ہماری سال کی پہلی میٹنگ ہے اور انشاءاللہ 25 تاریخ کو ہم جنرل میٹنگ کریں گے جس میں قصبے کی تمام انجمنوں کو بلا کر کے ہم یہ ہدایت دیں گے کہ ہمارے پیغمبر کا جلوس ہے، ہمیشہ سے ہماری تاکید رہی ہے کہ جلوس میں ہمیشہ پاک و صاف رہیں، سر پہ ٹوپی لگائے رہیں، درود شریف پڑھتے رہیں، خواتین حضرات چھتوں سے جلوس کو نہ دیکھیں، اس سے ہمارے بے حرمتی ہوگی، ہمارے جھنڈوں کی بے حرمتی ہوگی وہ، اور ساتھ میں کوئی بھی آدمی، کوئی بھی جلسے میں شامل آدمی بیڑی سگریٹ نہ پیے بلکہ درود شریف پڑھتا ہوا جلوس میں شامل ہو۔ کتنی انجمن آپ کے قصبہ کھیری میں کتنی انجمن ہیں جو جلوس میں شرکت کرتی ہیں؟ چونکہ آپ قیادت کرتے ہیں تو آپ کو اس کا اندازہ ایک ہوگا۔ ہاں، پوری قصبے کی انجمنیں جو قریب ہمارے ہاں نوٹ بھی ہیں، کم از کم 35 سے 40 ہیں۔ 35-40 انجمنیں قصبہ کھیری کی ہیں۔ اس کے علاوہ کیا قرب و جوار کے جو گاؤں ہیں، موازیات ہیں، وہاں سے بھی کوئی انجمن شامل ہوتی ہیں؟ شاید ہم کو یہ یقین معلوم ہوا ہے کہ رسول پور وغیرہ سے اور محمد پور وغیرہ سے بھی جھنڈے آتے ہیں اور وہ ہمارے جلوس میں شامل ہوتے ہیں۔ جلوس محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا آغاز کس وقت اور کہاں سے ہوتا ہے؟ یہ سنی امام باڑہ جو ہے، چونکہ رات میں وہاں پہ ایک جلسہ ہوتا ہے، اس کے بعد وہیں اس سنی امام باڑے میں اسی وقت تیاری کر کے اور وہ ہمیشہ یہ کوشش کی گئی ہے کہ 10 بجے پرچم کشائی ہو جائے اور وہیں پہ صلاۃ و سلام کے بعد ہمارا جلوس رواں و دواں ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے یہ بتایا کہ جلوس محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا آغاز محلہ شیخ سرائے میں جو سنی امام باڑہ کہلاتا ہے وہاں سے آغاز ہوتا ہے پرچم کشائی کے ساتھ میں صبح قریب 10 بجے، اور اس کے بعد میں پھر پورے قصبے کا راؤنڈ کرتا ہوا اور تاخیر شب وہی قریب 1-1:30 بجے جلوس کا اختتام قصبہ کھیری کے ہی قلعہ شاہی پر ہوتا ہے۔ کچھ ڈی جے وغیرہ کو لے کر بھی کوئی اپیل کی گئی تھی، اس سے پہلے بھی کی گئی تھی، اس بار بھی کوئی اپیل کی جا رہی ہے؟ ہم لوگ چونکہ امن پسند ہیں اور ہمارے پیغمبر کا یہ جلوس ہے، ہم اپنے عوام سے یہ گزارش کریں گے کہ کوئی بھی ایسی چیز نہ ہو جو ہمارے پیغمبر کے جلوس میں مطلب کہ دھبا بنے، لہٰذا آپ جو نعتیں پڑھیں تو مائک وغیرہ پہ پڑھیں، ڈی جے وغیرہ کا استعمال نہ کریں۔ ناظرین، یہاں پہ اور بھی بہت سے عہدے داران ہیں اور ہم یہ چاہیں گے کہ اگلا 1-2 منٹ اور ہم بات کریں تو اگر کوئی صاحب کچھ بات کرنا چاہیں۔ چلیے، ہاں، یہ جاننا چاہیں گے کہ جو آپ لوگوں کی تیاریاں ہوتی ہیں جلوس محمدی کو لے کر، اور چونکہ صبح 10 بجے سے اور دیر رات تک جلوس محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پورے قصبے میں راؤنڈ کرتا ہے، تو کیا ضلع انتظامیہ کو، ضلع پرشاسن کو یا مقامی جو پولیس وغیرہ ہے، آپ اپنے پروگرام کے بارے میں کچھ بتاتے ہیں؟ ہاں، LIO والے لوگ آتے ہیں، ان کو پوری بات بتا دی جاتی ہے انجمن کی طرف سے۔ اچھا، آج بھی آئے تھے، ان کو سب بتا دیا گیا۔ سب بتا دیا گیا ہے۔ جو آپ کے نردھارت راستے ہیں، جو مقررہ راستے ہیں، ان کے بارے میں؟ ہاں، سب بتا دیا گیا، پورے سارے، ہاں، سب بتا دیا گیا، سب ٹوٹل۔ تو ناظرین، الیاس چشتی صاحب بھی اس انجمن کے ایک رکن ہیں، ایک ممبر ہیں اور صحافی بھی ہیں۔ تو الیاس صاحب، یہ بتائیے کہ جلوس محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میں نوجوانوں کا ایک بڑا طبقہ ہوتا ہے، اور خاص طور سے نوجوان بائکس وغیرہ سے جو چلتے ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں موٹر سائیکل وغیرہ۔ ایک عام شکایت یہ رہتی ہے کہ جلوس کے دوران تیز اسپیڈ میں گاڑیاں نکلتی ہیں، جس سے کبھی کبھی کچھ حادثات ہونے کا بھی اندیشہ رہتا ہے اور کبھی کبھی چوٹ وغیرہ لگ جاتی ہیں۔ تو اس کے لیے کیا انجمن روح کائنات کوئی اپیل کرے گی نوجوانوں سے؟ سب سے پہلے تو آپ کے kheeri.com کے ذریعے سے پوری ملت اسلامیہ کو ربیع الاول کی مبارکباد، اور آپ کے ہم شکر گزار ہیں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور انجمن روح کائنات کی ایک اپیل کی شکل میں آپ یہاں پر تشریف لائے۔ اور دوسری بات یہ آپ کو بتاتے چلیں کہ 1900 تقریباً، جہاں تک بات کی جا رہی ہے کہ 1973 سے انجمن روح کائنات تشکیل میں آئی، اور پھر اس کے بعد باقاعدہ طور پر انجمن جو ہے پورے قصبے کی جو دیگر اور انجمنیں ہیں، انجمن جلوس کی قیادت کر رہی ہے۔
एक ये बात। दूसरी ये बात है कि कस्बे की जो दीगर और अंजुमनें हैं उनकी तादाद तकरीबन 50 है, और इसके अलावा तकरीबन 10 से 15 जो अंजुमनें बाहर से जो मौज़ूआत हैं और गाँव हैं वहाँ से आती हैं। और जो आपने सवाल किया था उसका जवाब ये है, जैसे कि अभी आपने साजिद साहब से पूछा इंतज़ामिया का, जाहिर सी बात है कि तकरीबन आपने बताया कि 50 बरस हो गए हैं अंजुमन रूह कायनात को क़यादत करते हुए, तो इंतज़ामिया ख़ुद इस मामले में एक्टिव रहती है और हम उसके शुक्रगुज़ार हैं कि वो अपनी पूरी ज़िम्मेदारी के साथ हमारे शाने से शाना मिलाकर इंतज़ामिया हर मुमकिन मदद हमारी करती है, और जिस तरह से इंतज़ामिया मदद लेना चाहता है हम लोग भी इंतज़ामिया की मदद करते हैं। अब रह गई बाइक्स की बात, तो जाहिर सी बात है कि हर बरस अंजुमन रूह कायनात के लोग अंजुमन रूह कायनात माइक के ज़रिए अनाउंसमेंट कराती है, और इस बार भी अनाउंसमेंट कराया जाएगा। और जो ये नौजवान जिस तरह की हरकत करते हैं, जाहिर सी बात है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम का हम लोग जश्न मनाते हैं, तो इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए उन नौजवानों को कि आखिर हम किसका जश्न मना रहे हैं, जो आलम इस्लाम के लिए नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए रहमतुल लिल आलमीन बनकर आए। एक चीज़ ये बताइए कि अंजुमन रूह कायनात चूँकि ये मरकज़ी कमेटी है और क़यादत करती है पूरे जुलूस की, तो अंजुमन रूह कायनात की जानिब से क्या क्या जुलूस के दौरान इंतज़ामात क्या क्या होंगे? गर्मी का मौसम है, क्या कोई पानी वगैरह का इंतज़ाम कोई होगा, या इस तरह से कोई इंतज़ाम वगैरह होता है? पूरे कस्बे में आप तो खैर हमसे ज़्यादा सीनियर हैं और आपने पूरी दीगर और अंजुमनें देखी हैं, और आप भी एक अंजुमन, आपने बड़ी एक अंजुमन चलाई है, तो आपने देखा होगा कि कस्बे में हर एक जगह पर अंजुमन रूह कायनात का जो मामला है वो तो है ही है, लेकिन इसके अलावा दीगर और अंजुमनें हटा दीजिए, कस्बे के दीगर और मोअज़्ज़िन जो है इस काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। अंजुमन रूह कायनात क़यादत करती तकरीबन 45-46 मेंबरान हैं जो अपनी पूरी ज़िम्मेदारी के साथ अंजुमन पूरे जुलूस में शामिल होते हैं, कुछ आगे होते हैं, कुछ बीच में होते हैं, कुछ पीछे होते हैं, और बस यही कि किसी तरह का कोई इंतशार ना हो, और इसी तरीके से जुलूस चला करता है। और जो आपने बताया कि शिरीनी वगैरह का, तो जाहिर सी बात है कि ये तो सब दिया हुआ सरकार का है, उन्हीं के नाम पर सब लुटाया जा रहा है। स्ट्रीट लाइट का क्या इंतज़ाम रहेगा शाम के वक्त से, चूँकि कुछ ऐसे रास्ते होते हैं जहाँ पे ज़रूरत होती है रोशनी की? मुझे ये बताया गया कि शायद पिछले साल स्ट्रीट लाइट शायद नहीं थी, मुझे नहीं मालूम है कि थी या नहीं थी। पानी की वजह से ऐसा हो गया था कि लाइट नहीं, लेकिन इस बार लाइट होगी। और दूसरी बात, आपने सवाल नहीं किया लेकिन मैं आपके चैनल के ज़रिए से खीरी नगर पंचायत के ओहदेदारानों से गुजारिश कर रहा हूँ कि खास इस चीज़ का ख्याल रखें, क्योंकि जिस रास्ते से जुलूस गुजरेगा उस रास्ते के जो कट्स हैं, जिसके जाने की जहाँ पर पत्थर पड़े हुए हैं, वो रास्ते पूरी तरीके से डैमेज हैं। उससे ये होगा कि जब गाड़ियाँ निकलेंगी तो वो रास्ते और डैमेज होंगे, जब डैमेज होंगे तो हादसे का ख़तरा रहेगा। तो आपके चैनल के ज़रिए से मैं नगर पंचायत के ओहदेदारान से गुजारिश कर रहा हूँ कि एक बार उसका मुआयना ज़रूर कर लें, और अगर कहीं पर पत्थर टूटे हुए हैं तो उसका बेहतर इंतज़ाम कराने की ज़हमत करें। तो अगली मीटिंग आपकी जो होगी, अगली मीटिंग 25 सितंबर को दिन सोमवार है, वो जनरल मीटिंग होगी, दीगर कस्बे के और अंजुमनें आएंगी, उनसे जो भी मामलात हो गए, और परचम कुशाई का वक्त वो अभी मीटिंग में तय हुआ है कि 10 बजे परचम कुशाई सुन्नी इमामबाड़े में होगी। हाफिज़ साहब, आप भी जो है कुछ बताएं, और ख़ास तौर से हम ये चाहेंगे कि जुलूस मोहम्मदी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जो तक़द्दुस है, उस तक़द्दुस के हवाले से कभी कभी कुछ ऐसा लगता है कि तक़द्दुस को पामाल किया जा रहा है नादानों की वजह से, तो क्या इस मौके पे आप क्या अपील करना चाहेंगे? नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप का बहुत बहुत शुक्रिया। आपके चैनल के ज़रिए मैं ये बताना चाहता हूँ कि 12 रबीउल अव्वल ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिस दिन मनाया जाता है और हमारे कस्बे में तारीख़ी जुलूस निकलता है, कमोबेश मैं ये समझता हूँ शायद 45 साल कस्बा खीरी में जुलूस के तक़द्दुस को किसी तरह का कोई पामाल नहीं हुआ, लेकिन चंद बरसों से डीजे के ज़रिए, औरतों की बेपर्दगी की वजह से, और नौजवान तबके के लोग जो जिस तरीक़े से गाड़ियां चलाते हैं और कुछ इतना जोश में नारेबाजी करते हैं जिससे ये लगता है कि जब हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम
جن کی ولادت ہی تمام خرافات رسومات کو ختم کرنے کے لیے ہوئی ہے، ان کی ولادت کا جشن ہم منا رہے ہیں۔ اور ایسا لگتا ہے کہ ہم اس جلوس کے تقدس کو ہمارے تمام قصبہ کے نوجوان پامال کرتے ہوئے تقریباً مجھے 3-4 سال سے دکھائی پڑ رہے ہیں۔ میں ان تمام نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں، قصبہ کھیری کی انجمن کے تمام نوجوان ممبران سے گزارش کرتا ہوں، قصبہ کھیری کی تمام ہماری ماؤں اور بہنوں سے گزارش کرتا ہوں کہ جس نبی کی آمد کا ہم جشن منا رہے ہیں، اس نبی کی ان کی آمد ہی اس سلسلے میں ہوئی ہے کہ دنیا کی تمام خرافات، رسومات، لڑائی جھگڑے ختم ہو جائیں اور امن و سکون کے ساتھ جلوس نکالا جائے، اور ہم غیر کو یہ ایک پیغام دیتے ہوئے نظر آئیں اپنے جلوس کے ذریعے کہ ہمارا جلوس یقیناً امن و شانتی کا جلوس ہے، امن و سکون کا جلوس ہے، اور جس نبی کی آمد کا ہم جشن منا رہے ہیں وہ یقیناً امن و شانتی کے پیغمبر ہیں، اور ان کی یاد میں ہم جشن منا رہے ہیں، اور ان کا یہی پیغام اور یہی اسلام کا پیغام ہے جو ہمارے نبی حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم رحمۃ للعالمین بن کر تشریف لائے ہیں۔ وہ سبھی کے لیے رحمت ہیں، ذرہ ذرہ کے لیے رحمت ہیں، وہ ہر عالم کی رحمت ہیں، کسی عالم میں رہ جاتے یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا۔ یقیناً ہمارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام اگر کوئی جلوس محمدی کا جو مخالف بھی ہوتا ہے، یا جو تمام ہمارے اور جو جلوس محمدی میں شامل نہیں ہوتے ہیں، وہ دیکھ کر یہی سمجھتے ہیں ہمارے نوجوان لوگوں کی ناسمجھی کی وجہ سے کہ شاید جلوس میں یہ تمام طرح کی خرابیاں ہیں۔ یقیناً ایسا بالکل نہیں ہے۔ ان تمام نوجوانوں سے میں خاص طریقے سے ہمارے تمام اکابر علماء اہل سنت نے بھی اس سال یہ عاجزانہ خدا کا واسطہ دے کر اپیل کیا ہے، گزارش کیا ہے کہ ڈی جے مت بجائیے، بہت ہلکی آواز میں نعت پاک، درود و پاک، صلاۃ و سلام پڑھتے ہوئے جلوس محمدی میں شرکت کیجیے، اور اللہ کے نبی کے پیارے جلوس کے تقدس کو مامال مت کیجیے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔ تو ناظرین، آج ہم نے بات کی ہے، اور آپ سبھی جو ناظرین آپ دیکھیے کہ ایک کیمرے کی ایک نظر میں آپ دیکھیے کہ قصبہ کھیری کی تمام محترم اور معزز شخصیات یہاں پر تشریف فرما ہیں، جو کہ انجمن روح کائنات کے عہدیداران ہیں اور انجمن روح کائنات کے ممبران ہیں۔ تو یہاں پہ بیٹھے ہوئے، تو تھوڑا سا ادھر بھی لے چلو، کیمرہ ادھر بھی فوکس ڈالو، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں قصبہ کھیری کی معزز شخصیات، سرکردہ شخصیات یہاں پر موجود ہیں، اور انہی کی قیادت میں، انہی کی انجمن ہے اور انہی کی قیادت میں جلوس محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انشاءاللہ تعالیٰ برآمد ہوگا 28 تاریخ کو، 28 ستمبر کو جلوس محمدی برآمد ہوگا۔ ٹائمنگ بتا دی گئی کہ کس وقت سے برآمد ہوگا۔ ابھی اور بھی جو انجمنیں ہیں، ان انجمنوں کی بھی ایک میٹنگ 23 کو شاید بتائی تھی، 25 ستمبر کو ایک میٹنگ ہوگی۔ فری صاحب ادھر آئیے ذرا سا، 25 ستمبر کو ایک میٹنگ ہوگی، اور ہاں یہ فری صاحب بھی ہیں، ہم چاہیں گے کہ، اور یقیناً یہ نوجوان ہی، یہ بزرگ جو ہماری سرپرستی کرتے ہیں، ہمیں ہدایات دیتے ہیں، دشا نردیش دیتے ہیں، لیکن نوجوانوں کے ہاتھوں میں ایک طرح سے جھنڈا رہتا ہے، نوجوانوں کے ہاتھوں میں ہی قیادت رہتی ہے صبح سے لے کر اور دیر رات تک، جب تک کہ جلوس محمدی کا اختتام نہیں ہو جاتا ہے۔ یہ سب نوجوان اس پہ پوری طور سے پوری ذمہ داری کے ساتھ اپنی خدمات کو انجام دیتے ہیں۔ تو کچھ کہیں، بتائیں، کچھ نوجوانوں کے لیے کچھ کہیں۔ ہم انجمن کائنات کے ممبر ہیں، ہمارے ساتھ ہماری پوری ٹیم جڑی ہے۔ ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کھیری میں جو بھی انجمن روح کائنات کے ساتھ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں اور بہتر سے بہتر جلوس محمدی میں شامل ہوں۔ چلیے، بڑی خوشی کی بات ہے، اور ناظرین انشاءاللہ العزیز، انشاءاللہ تعالی مجھے بھی یقین ہے، اور ہمارا قصبہ کھیری کا جو یہ جلوس محمدی ہے، تاریخی جلوس محمدی ہے، کئی ضلعوں میں اس طرح کا جلوس نہیں دیکھنے کو ملتا ہے۔ کچھ چیزیں ہو جاتی ہیں نوجوان کچھ تھوڑا سا، لیکن پھر بھی اس کے باوجود جو جلوس محمدی کا تقدس قصبہ کھیری میں دیکھنے کو ملتا ہے وہ دوسری جگہوں پر نہیں دیکھنے کو ملتا ہے۔
تو انجمن روح کائنات کی قیادت میں جلوس محمدی نکلے گا، اس کی تیاریوں کے بارے میں بتایا گیا۔ آج پہلی میٹنگ ہوئی ہے اور وقت وقت پر انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو جلوس محمدی کی تیاریوں کے حوالے سے ہم آپ کو بتاتے رہیں گے، آپ تک ویڈیو پہنچاتے رہیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیوز پسند آتے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ انہیں شیئر کریں، لائک کریں۔ اسی طرح کے ویڈیوز دیکھنے کے لیے اور اس طرح کی جانکاری حاصل کرنے کے لیے ہماری بہت ہی عاجزانہ اور بڑی محبت کے ساتھ درخواست ہے کہ kheeri.com جو ہمارا چینل ہے kheeri.com، اسے آپ سبسکرائب کر لیں۔ معاون محمد فضل یونس انصاری اور کیمرہ پرسن محمد شاہان رضا کے ساتھ غفران احمد کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔